बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शुमाला सदफ और आप देख रहे हैं RNN न्यूज़। पीपल्स पार्टी और नून लीग की भी फंडिंग की जांच पड़ताल का मुंतज़िर हूँ वज़ीर आज़म। इस्लामाबाद। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि वो इलेक्शन कमीशन में पीपल्स पार्टी और नून लीग की भी PTI की तरह फंडिंग की जांच पड़ताल के मुंतज़िर हैं। ट्विटर पर जारी बयान में वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि PTI फंडिंग पर इलेक्शन कमीशन की जांच पड़ताल का खैर मकदम करता हूँ। अकाउंट्स की जितनी जांच हो कौम के लिए इतने ही हक़ाइक़ की वजाहत होगी। उन्होंने कहा कि पता चलेगा कि PTI वाहिद जमात है जिसकी बुनियाद सियासी फंड रेजिंग पर है। वज़ीर आज़म का कहना था कि पीपल्स पार्टी और नून लीग की फंडिंग की भी इसी तरह की जांच पड़ताल का मुंतज़िर हूँ। कौम हकीकी सियासी फंड रेजिंग मफादात और भत्ताखोरी का फ़र्क देखेगी। गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल से क्राइम रिपोर्टर्स एसोसिएशन के 13 रुकनी वफद की गवर्नर हाउस में मुलाकात। इस मौके पर कायद हस्ब इख्तलाफ सिंध असम्बली हलीम आदिल शेख और चीफ CPLC सिंध जुबैर हबीब भी मौजूद थे। वफद में एसोसिएशन के सदर राव इमरान, नायब सदर आमिर मजीद, सेक्रेटरी ताहा उबैदी, ज्वाइंट सेक्रेटरी मोनिस सिराज, खाजन सलमान लोधी, इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी खुर्रम गुलजार, जबकि अरकान गवर्निंग बॉडी में फैजान जलीस, सालिक शाह, अब्दुल रहमान फारूकी, कामरान जलील, फयाज यूनुस, अकरम कुरैशी और मतलूब बेग मौजूद थे। मुलाकात में क्राइम रिपोर्टर्स एसोसिएशन के वफद के मेंबरान को दरपेश मसाइल पर बातचीत। चीफ CPLC सिंध जुबैर हबीब ने गवर्नर सिंध को शहर कराची की क्राइम के हवाले से मुश्तमिल रिपोर्ट 2021 पेश की। गवर्नर सिंध ने शहर में जारी क्राइम की रोकथाम में पुलिस के साथ ताउन के हवाले से CPLC की कारकर्दगी को सराहा। सिंध के लोगों के लिए हेल्थ कार्ड ज़रूरी है, हम इसे सूबे में मुतारफ कराने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। गवर्नर सिंध की आवाम को हेल्थ कार्ड सहूलत के लिए सिंध हुकूमत ताउन नहीं कर रही। गवर्नर सिंध। वफाकी हुकूमत मुल्क भर के तमाम प्रेस क्लबों को हेल्थ कार्ड देने के हवाले से मंसूबा तैयार कर रही है। गवर्नर सिंध ने वफद के वसाइल के हल की यकीन दहानी भी कराई। टोबा टेक सिंह में घर में आग लगने से 7 अफराद जाँ बहक हो गए। रेस्क्यू ज़राए के मुताबिक टोबा टेक सिंह के नवाही गांवों में घर में आग लगने से 7 अफराद जाँ बहक हो गए। ज़राए का कहना है कि जाँ बहक होने वाले अफराद में 5 बच्चियां भी शामिल हैं। रेस्क्यू ज़राए के मुताबिक जाँ बहक होने वालों की लाशों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया, जबकि घर में लगी आग पर भी काबू पा लिया गया है। रेस्क्यू ज़राए का कहना है कि घर में आग लगने की वजह सामने नहीं आ सकी है, अलबत्ता मुमकिना तौर पर शॉर्ट सर्किट को आग लगने की मुमकिना वजह करार दिया जा रहा है। SSP जिला किमाड़ी की हिदायत पर थाना डाक्स SHO SIP परवेज अली सोलंगी की स्ट्रीट क्रिमिनल जवारी, मंशियात फरोश और मोटरसाइकिल लिफ्टर मुल्ज़मान के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। कुछ यौम कबल सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल हुई थी कि एक नामालूम शख्स किसी नामालूम शख्स को असला के जोर पर जदकोब कर रहा है, जिसको अमरोज इलाका थाना सुल्तानाबाद कराची ने गिरफ्तार करके इसके कब्जा से असला व एमिनेशन बरामद हुआ। बामुकाम ऐवान कोच अड्डा मच्छर कॉलोनी से 2 अशखास को जुआ खेलते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया। कालापानी फिशरी से 2 अशखास को मंशियात फरोख्त करते हुए गिरफ्तार कर लिया। सुल्तानाबाद से 1 अशखास को मंशियात फरोख्त करते हुए गिरफ्तार कर लिया। बामुकाम मच्छर कॉलोनी से दौरान गश्त एक मशकूक शख्स मोटरसाइकिल सवार को रोका तो इसके ज़ेर इस्तेमाल मोटरसाइकिल नंबर को चेक किया तो थाना हिजाकी सरका थी। गिरफ्तार शुदा मुल्ज़िमान को मज़ीद तफ्तीश के लिए शोबा तफ्तीश के हवाले किया गया। कराची। बारिश के बाइस परवाज़ों का शेड्यूल मुतासिर, बिलावल लाहौर के लिए रवाना ना हो सके। कराची में बारिश के बाइस परवाज़ों का शेड्यूल मुतासिर होने की वजह से चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का तैयारा लाहौर के लिए रवाना ना हो सका। एयरपोर्ट हुक्काम के मुताबिक कराची समेत मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में बारिश के 22 परवाज़ों का शेड्यूल मुतासिर हुआ है, जिसकी वजह से चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का दौरा लाहौर भी मुतासिर हुआ है। ज़राए ने बताया है कि बारिश के बाइस बिलावल भुट्टो जरदारी का तैयारा कराची से रवाना नहीं हो सका। उन्होंने लाहौर में पार्टी इजलास में शिरकत के लिए रवाना होना था। ज़राए के मुताबिक परवाज़ में वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह को भी बिलावल भुट्टो जरदारी के हमरा रवाना होना था। ताहम मौसम बेहतर होने पर बिलावल आज कराची से खुसूसी तैयारे में लाहौर रवाना होंगे। वाज़ेह रहे कि कराची में रात गए एक बार फिर शहर भर में तेज़ और मुतदल बारिश होने से मौसम मज़ीद सर्द हो गया है।
روزنامہ الف، اسلام آباد، کراچی، حیدرآباد، ٹھٹہ، سکر سے بیک وقت شائع ہونے والا بڑا اخبار سندھ بھر کے تمام نیوز پیپر اسٹال پر دستیاب۔ آپ آج ہی پڑھیں روزنامہ الف۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ سے کرکٹ بورڈ کے چیئرمین رمیز راجہ کی ملاقات میں جاوید قریشی ممبر بورڈ آف گورننس بھی شریک۔ ملاقات میں کراچی اسٹیڈیم کی اپ گریڈیشن، کرکٹ پروموٹ کرنا اور دیگر معاملات پر بات چیت۔ اسٹیڈیم کے میچز کی سیکیورٹی کو بہتر کرنا ہے تاکہ عوام کو تکلیف نہ ہو۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ سڑکوں کو بند کرنے والا طریقہ کار کرنا ہوگا۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ سندھ میں کرکٹ کے بہترین کھلاڑی ہیں۔ حیدرآباد سے زاہد حسین، لاڑکانہ سے شاہ نواز، ڈانی اور دیگر علاقوں سے اچھے کھلاڑی ہیں۔ حیدرآباد میں کرکٹ کو بحال کرنا چاہتا ہوں۔ حیدرآباد کا اسٹیڈیم تو بہترین ہے، صرف ہوٹل کا مسئلہ ہے۔ ہم اب منصوبہ بنا رہے ہیں کہ کھلاڑیوں کو بائی ایئر لے کر جائیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ یہ منصوبہ PCB سے فائنل کریں گے۔ جب کرکٹ حیدرآباد لے جائیں گے تو مزید ٹیلنٹ آگے آئے گا۔ سکھر میں ہم اسپورٹس کمپلیکس بنا رہے ہیں۔ سکھر کے کمپلیکس میں 2 کرکٹ گراؤنڈز، فٹ بال اور دیگر گراؤنڈز ہوں گے۔ PCB کی ٹیکنیکل ٹیم سکھر اسپورٹس کمپلیکس کا دورہ کرے گی۔ ہم PCB کی رہنمائی میں سکھر گراؤنڈ بہتر کریں گے۔ رمیز راجہ نے وزیر اعلیٰ سندھ کو PCB کی طرف سے ہر طرح کی سپورٹ دینے کی یقین دہانی کرائی۔ ہم سندھ میں مزید ٹیلنٹ تلاش کریں گے۔ رمیز راجہ ہم سندھ کی ٹیم کو اسپانسر کرنے کے لیے تیار ہیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ سندھ کے دیہی علاقوں میں کرکٹ پروموٹ کریں گے۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے رمیز راجہ کو شیلڈ، اجرک اور سندھی ٹوپی پیش کی۔ عبدالرشید چنہ کراچی کے مختلف علاقوں میں وقفے سے بارش، بجلی کی فراہمی معطل۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں رات گئے دوبارہ بارش کا سلسلہ شروع ہوا۔ رپورٹس کے مطابق گلشن اقبال، شارع فیصل، صدر، کلفٹن، سلطان آباد، آئی چندر ریگر روڈ سمیت دیگر علاقوں میں کہیں کہیں ہلکی کہیں تیز بارش سے موسم سرد ہو گیا۔ بارش کی وجہ سے کئی سڑکوں پر پانی جمع ہوا، تاہم نکاسی آب کا کام جاری ہے۔ اس کے علاوہ کچھ علاقوں میں بجلی کی فراہمی بھی معطل ہو گئی۔ دوسری جانب کراچی سے مختلف شہروں کو جانے والی ملکی اور غیر ملکی ایئر لائنز کی 10 پروازیں منسوخ، جبکہ کئی تاخیر کا شکار ہو گئیں۔ محکمہ موسمیات کے مطابق بارش کا سلسلہ وقفے سے 7 جنوری تک جاری رہے گا۔ SSP ویسٹ سہائی عزیز صاحبہ کی زیر نگرانی تھانہ منگو پیر اور پیر آباد کے مختلف علاقوں میں کامیاب ٹارگیٹڈ کارروائیاں کی گئیں۔ کل عدم تنظیموں سے تعلق رکھنے والے 5 انتہائی مطلوب ملزمان گرفتار، 3 عدد ایوان ہم اور 2 کلو 320 گرام چرس برآمد۔ SSP صاحبہ ویسٹ نے ASP صاحب اورنگی اور DSP صاحب منگو پیر کی سربراہی میں ٹیم تشکیل دی۔ ضلع ویسٹ پولیس کی تشکیل کردہ ٹیم نے مشکی پاڑہ، گرم چشمہ، میاں والی کالونی اور دیگر علاقوں میں کارروائیاں کی۔ کامیاب کارروائیوں کے دوران دہشت گردی اور منشیات فروشی میں ملوث 5 ملزمان گرفتار۔ SSP سہائی عزیز ملزمان کے قبضے سے 3 عدد ایوان ہم اور مختلف پیکنگ میں موجود 2 کلو 320 گرام چرس، نقدی اور موبائل فونز برآمد۔ ملزمان خرم زمان اور عبداللہ کا تعلق کلعدم تنظیموں سے ہے، جبکہ ملزم طارق بھی امن کمیٹی کا سابقہ رکن ہے۔ ملزمان شہر کراچی کے مختلف علاقوں میں منشیات فروش گروہ کی سربراہی کرتے اور منشیات کی سپلائی پہنچانے میں مدد فراہم کرتے تھے۔ ملزمان کا ذریعہ معاش بھی منشیات کی سپلائی اور منشیات فروخت کرنا ہے۔ ملزمان کے خلاف متعلقہ تھانہ جات میں ایکسپلوز ایکٹ اور کنٹرول آف نارکوٹکس ایکٹ کے تحت مقدمہ درج، تفتیش جاری۔ ملزمان قبل از بھی سندھ سمیت دیگر صوبوں سے گرفتار ہو کر جیل جا چکے ہیں، جن کی تفصیلات بھی حاصل کی جا رہی ہے۔ گرفتار ملزمان میں خرم زمان، عبداللہ، زبیر عرف بابو، طارق اور غلام نبی شامل ہیں۔ SSP صاحبہ ویسٹ کی تشکیل کردہ ٹیم میں SHO تھانہ پیر آباد، منگو پیر اورنگی سمیت 40 سے زائد افسران، جوان اور لیڈیز پولیس اہلکاروں نے اپنے فرائض سر انجام دیے۔ ضلع ویسٹ پولیس انصاف کے نام پر دھوکہ دینے والوں کا بھانڈا بیچ چوراہے پھوٹ چکا، مریم نواز۔ اسلام آباد نائب صدر مسلم لیگ نون مریم نواز کا کہنا ہے کہ انصاف کے نام پر دھوکہ دینے والوں کا بھانڈا بیچ چوراہے پھوٹ چکا۔ اسکروٹنی کمیٹی کے رپورٹ پر مریم نواز نے رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ چور چور کہنے والے کی تلاشی ہوئی، اس کا بال چوری میں ڈوبا نکلا۔ کیا پاکستان کی تاریخ میں عمران خان جیسا کرپٹ اور جھوٹا اور سازشی حکمران آیا؟ انہوں نے کہا پہلے فنڈز کے نام پر مال اینٹھا، عیاشی کی اور پھر جھوٹ پر جھوٹ بولا۔ عمران خان نے چوری کی چھپائی ہوئی،
عوام کی جیبوں پر ڈاکہ ڈالا۔ عمران خان نے عوام کی محنت اور خون پسینے کی کمائی پر عیش کی۔ پے در پہ انکشافات تحریک انصاف کو فارغ کرنے کے لیے کافی ہیں۔ اتنے سنگین فراڈ اور اسکینڈل تاریخ میں کسی جماعت کے نہیں آئے۔ کون جانتا تھا صادق اور امین کا چہرہ اتنا بھیانک نکلے گا۔ رحیم یار خان، بیورو چیف RNN نیوز، فاروق احمد شاکر کے مطابق لیاقت پور کے نواحی علاقہ فیروزہ میں تحریک لبیک فیروزہ یونٹ کے حلف وفاداری کی تقریب منعقد ہوئی، جس کے مہمان خصوصی ضلعی امیر اللہ بخش حسین، ضلعی ناظم اعلیٰ چودھری محمد انور، تحریک لبیک تحصیل خان پور کے امیر علامہ سمید الحسن رضوی تھے۔ تحریک لبیک فیروزہ کی منتخب تنظیم سے ضلعی امیر اللہ بخش حسین نے حلف لیا۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے ضلعی امیر اللہ بخش حسین نے کہا کہ تحریک لبیک عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ہر اول دستہ ہے۔ ہر دور میں تنظیم نے عشق رسول کا علم سر بلند کیا اور اپنے اصولی موقف سے پیچھے نہیں ہٹے، جس کے لیے ہم نے ہر مشکلات کا دلیری اور جرأت سے مقابلہ کیا۔ کارکنوں کے جذبہ حریت کو سلام ہے کہ جنہوں نے جبر اور دھونس کے سامنے سینہ تان کر کھڑے ہو گئے۔ آج الحمدللہ تحریک لبیک ملک کی سب سے بڑی منظم تحریک ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم اپنے مذہبی فریضے کے ساتھ ساتھ خدمت خلق کے جذبے کو بھی پروان چڑھا رہے ہیں، جس کے لیے آئندہ کے بلدیاتی انتخابات میں تحریک لبیک پر ہر بلدیاتی حلقے میں اپنا امیدوار کھڑا کرے گی، جس کے لیے تیاریاں جاری ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہر یونٹ اور اس کی منتخب تنظیم اور اس کے منتخب عہدیداران کی ہر طرح ہر سطح پر مکمل معاونت کی جائے گی۔ ضلعی امیر نے تحریک لبیک فیروزہ کی نئی تنظیم کے 9 منتخب عہدیداران امیر حافظ محمد اویس مہروی، نائب امیر علامہ فضل کریم چشتی، ناظم اعلیٰ عاصم علی سعیدی، نائب ناظم اعلیٰ غلام محی الدین، ناظم مالیات غلام علی، ناظم نشر و اشاعت جامع اختر لاڑ، ناظم خدمت خلق آصف علی، رابطہ ناظم برائے تنظیم محمد مبشر، رابطہ ناظم برائے انتظامیہ عبدالرؤف نقشبندی، قانونی مشیر عامر رزاق، سیکیورٹی انچارج محمد عمران، ناظم برائے انتخابی امور سید اقبال شاہ، تحریک ڈیزائنر جام محمد طارق، ناظم دفتر شفاقت علی باجوہ سے حلف لیا۔ تقریب میں چودھری عرفان اصغر، چودھری غلام یاسین، رانا محمد شاہد و دیگر نمائندے افراد موجود تھے۔